السلام علیکم، میں ہوں محمد آصف اور آپ دیکھ رہے ہیں آج سب ڈی ٹی ایچ۔ آج بہت بڑی خوشخبری ہے، جن دوستوں کے پاس 1506T یا 1506F والے جو ریسیور ہیں سیم والے، ان کے جتنے بھی سیم والے ریسیور تھے اکثر دوستوں کے سیم بلاک ہو گئی تھی پی ٹی اے کی طرف سے، جو رجسٹریشن کا مسئلہ آ رہا تھا، اب ان کا یہ مسئلہ حل ہو گیا ہے، ان کے لیے بہت بڑی گڈ نیوز ہے۔ تو میں آپ کے ساتھ ایک سافٹ ویئر شیئر کروں گا ڈسکرپشن میں نیچے، جن دوستوں کے 1506T والے یا ایف والے جن کی سم والی جیکٹ بلاک ہو گئی ہے پی ٹی اے کی طرف سے، وہ یہ سافٹ ویئر کر کے دوبارہ سے آئی این ای نمبر چینج کر کے اپنا دوبارہ سم کو ان بلاک کر سکتے ہیں۔ تو یہ آپ کریں، انشاءاللہ آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔